زندہ رہنے کے لیے تیری قسم زندہ رہنے کے لیے تیری قسم ایک ملاقات ضروری ہے صنم ایک ملاقات ضروری ہے صنم زندہ رہنے کے لیے تیری قسم زندہ رہنے کے لیے تیری قسم ایک ملاقات ضروری ہے صنم ملاقات ضروری ہے صنم ایک ملاقات ضروری ہے صنم زندہ رہنے کے لیے تیری قسم زندہ رہنے کے لیے تیری قسم ایک ملاقات ضروری ہے صنم ایک ملاقات ضروری ہے صنم ملاقات ضروری ہے صنم ملاقات ضروری ہے صنم ملاقات ضروری ہے صنم ایک ملاقات ضروری ہے صنم زندہ رہنے کے لیے تیری قسم زندہ رہنے کے لیے تیری قسم ایک ملاقات ضروری ہے صنم ایک ملاقات ضروری ہے صنم ضروری ہے صنم زندہ رہنے کے لیے تیری قسم زندہ رہنے کے لیے تیری قسم ایک ملاقات ضروری ہے صنم ملاقات ضروری ہے صنم ایک ملاقات ضروری ہے صنم ایک ملاقات ضروری ہے صنم ملاقات ضروری ہے صنم ملاقات